अस्सलाम वालेकुम मेरे डरे सहमे दोस्तों। उम्मीद करती हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। अल्लाह पाक आपको और मुझे हर नागहानी आफत से, हासिदीन की हसद से, नजर के लग जाने से, जादू टोने से और अपनी मखलूक के हर किस्म के शर से महफूज रखे। आमीन। मैं हूँ आपकी दोस्त डरपोकनी और मेरे चैनल पर कुछ मेरी और आप लोगों की हकीकी खौफनाक कहानियां सुनाई जाएंगी। अपनी कहानियां हमें डरपोकनी@gmail.com पर भेज सकते हैं। लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दिया गया है। अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम खालिद है और मैं लाहौर से हूँ। जब मैं छोटा था तब मेरे घर में एक अजीब सी चीज हुई। मैं तब 10 साल का था और अपनी छोटी बहन के साथ घर में खेलता रहता था। एक दफा रात के वक्त जब सब लोग सो रहे थे तो मैंने अपने कमरे के एक कोने में कुछ अजीब सी चीजें देखी। पहले तो मुझे लगा कि शायद मेरी इमेजिनेशन है, लेकिन जब मैंने ध्यान से देखा तो मैंने एक रोशनी सी देखी जो आहिस्ता आहिस्ता बढ़ रही थी। जब मैं और मेरी बहन वहां गए तो हमने देखा कि एक छोटा सा जिन था, शायद उसको बोना कहना चाहिए, थोड़ा सा हिल रहा था। उसका रंग हल्का नीला था और उसकी हाइट तकरीबन 2 या 2.5 फुट होगी। वो पुराने फर्नीचर के पीछे छुपा हुआ था और कभी कभी चेहरा बाहर निकालता था। उसका चेहरा काफी ओल्ड था और उसपे काफी रिंकल्स भी थी, जैसे किसी बुजुर्ग का चेहरा हो। वो गुस्से से हमारी तरफ देखता। मेरे जहन में किसी जिन का गुमान भी नहीं था, लेकिन एक स्ट्रेंजर को अपने घर में देखकर अजीब सा लग रहा था। पर क्या करता, बहन भाई में से मैं बड़ा था तो हिम्मत करके पूछा, तुम कौन हो? तो उसने कहा, यहाँ से चले जाओ, ये जगह मेरे लिए है। हम दोनों डर के वहाँ से जल्दी से निकल आए। सारी रात हमें नींद नहीं आई और हम अपने अब्बू के कमरे में ही लेटे रहे। हमने इस बारे में बात की और डिसाइड किया कि हम अगले दिन इस इंसिडेंट के बारे में अपनी अम्मी को बताएंगे, लेकिन हमने अम्मी को नहीं बताया और डर का कहकर अम्मी अब्बू के कमरे में ही सोते रहे। उस इंसिडेंट के 2 या 3 दिन के बाद हमारे घर से अक्सर चीजें गुम होने लगी और फिर उसी बोने वाले रूम से मिलती। फिर एक रात पापा ने भी वो नीली रोशनी उसी रूम में फर्नीचर के पास देखी। तो पापा ने जैसे ही लाइट ऑन की तो वहाँ कुछ भी नहीं था, लेकिन पापा का गुमा हुआ कीज वहाँ पड़ी थी। जब पापा ने जिक्र किया तो हमने भी अम्मी को बताया। अम्मी ने वो जगह साफ करके खाली कर दी और ऊंची आवाज में ये कह दिया कि मेरे बच्चे या हम में से कोई भी आपको तंग नहीं करेगा और आप भी हमें कुछ न कहें। उसके बाद ना तो हमने उसको देखा और ना ही हमारी चीजें गुम हुई, लेकिन तब से हम उस रूम से ज्यादातर दूर ही रहे और कभी भी उस कोने के पास नहीं गए। स्पूकी थी बोने वाली। ओके, नेक्स्ट स्टोरी हमें भेजी है रिमशा ने। वो लिखती हैं, मेरा नाम रिमशा है और मैं इस्लामाबाद से हूँ। जब मैं स्कूल में थी तब एक दिन मेरे साथ एक ऐसा इंसिडेंट हुआ। मैं तब 12 साल की थी और दोपहर के वक्त स्कूल के गार्डन में मैंने एक औरत को देखा। उस वक्त स्कूल के एनुअल फंक्शन की प्रिपरेशंस चल रही थी। सब स्टूडेंट्स और टीचर्स गार्डन में डेकोरेशन कर रहे थे। दोपहर का वक्त था और धूप काफी तेज थी, लेकिन काम चल रहा था। मैं और मेरे फ्रेंड्स डेकोरेशन कर रहे थे। तब मैंने देखा कि एक साया गार्डन के एक कोने में छुपा हुआ था। पहले तो मैंने ज्यादा ध्यान नहीं दिया, मुझे लगा कोई बच्चा होगा, लेकिन जब मैंने ध्यान से देखा तो वहाँ पे एक पुरानी चादर वाली एक औरत खड़ी थी और उसके पांव उल्टे थे। उसकी आंखें भी चमक रही थी और वो पिछल पैदी थी। उसका अपीयरेंस इतना स्कैरी था कि मैंने फौरन अपने दोस्तों को इस बारे में बताया। उन्होंने भी उसको देखा। मेरी नजरें उसी पे थी। मुझे अच्छी तरह याद है कि मैंने एक लम्हे के लिए भी ब्लिंक नहीं किया और वो अचानक गायब हो गई। उस दिन के बाद गार्डन के अंदर काम करते वक्त हमने हमेशा ध्यान रखा। हमने किसी भी चीज को इग्नोर नहीं किया और स्कूल के टीचर्स को भी इस बारे में बताया। उन्होंने कहा कि कुछ लोगों ने पहले भी ऐसे एक्सपीरियंसेस शेयर किए हैं, लेकिन कोई भी प्रूफ नहीं मिला। अपने स्कूल के बारे में कोई भी ऐसी बातें लीक नहीं करता, इसलिए उन्होंने हमें भी टाल दिया और बात खत्म कर दी। ओके, हाँ, मैंने भी पिक्चर पैरी वाली बहुत ज्यादा स्टोरी सुनी है।
ایسا میرے نانا ابو کے ساتھ بھی ہوا تھا، اور مطلب وہ انڈیا میں ہوتے تھے، تو ایک دفعہ وہ ایسی دوپہر کو واپس آ رہے تھے، تو انہوں نے سائیکل پہ وہ تھے اور ان سے ایک عورت نے بولا کہ مجھے نا آگے تک چھوڑ دو. وہ چھوٹے سے تھے، تقریباً 14-15 سال کے تھے، اور وہ لیڈی جو تھی وہ کافی بڑی تھی. تو انہوں نے کہا ٹھیک ہے بیٹھ جاؤ، میں آپ کو چھوڑ دیتا ہوں آگے. وہ بیٹھ گئی پیچھے، اور جیسے جیسے وہ سائیکل چلاتے گئے آگے، تو وہ سائیکل جو تھی وہ ہیوی ہوتی گئی، اور پھر اس کے بعد جیسے انہوں نے پیچھے دیکھا، ان کی اس کے پیروں کی طرف دیکھا، تو وہ عورت کے جو تھے وہ پاؤں الٹے تھے. تو میرے نانا ابو جو تھے وہ تو بس خوف کے مارے شاید بے ہوش ہو گئے یا بھاگے وہاں سے، کیا ہوا. جب ان کی آنکھ کھلی نا تو وہ اپنے گھر میں تھے اور لوگ ان پہ دم وغیرہ کر رہے تھے، پڑھائی کر رہے تھے. تو ہاں، تو یہ ہوتی ہیں شاید پچھل پیریاں، کیونکہ میں نے بہت دفعہ سنا ہے. ایک وہ بھی سنا، اور کئی دفعہ میں نے ایسے انسیڈنٹس بھی یوٹیوب پہ بھی دیکھے ہیں اور کئی دفعہ سنے. تیسری سٹوری ہمیں بھیجی ہے سائرہ نے. یہ لکھتی ہیں کہ میرا نام سائرہ ہے اور میرا تعلق کراچی سے ہے. یہ بات میرے کالج کی ہے، تقریباً 10 سال پرانی. ہمارے کالج میں ایک اردو ڈپارٹمنٹ تھا جو کافی عرصے سے خالی پڑا تھا. کبھی کوئی کلاس ہو جاتی تو ہو جاتی، ورنہ اکثر خالی ہی رہتا. ایک دن میری ایک دوست اور میں نے ڈیسائیڈ کیا کہ کالج کے اس ڈپارٹمنٹ کو ایکسپلور کیا جائے. سننے میں آیا تھا وہاں کچھ عجیب سی باتیں ہوتی ہیں. خیر، ہمیں شروع سے ہی جن بوت دیکھنے کا شوق تھا، لیکن کبھی دکھے نہیں تھے. جب ہم وہاں گئے تو وہاں بالکل خاموشی تھی. ہم نے سوچا 1 by 1 سارے روم ایکسپلور کرتے ہیں. وہاں ایسا کچھ بھی نہیں ہوا جس کو دیکھ کر ہم ڈرتے. پھر ہم ایک دوسرے سے مذاق کرنے لگے. میں نے اپنی دوست کو کہا کہ دیکھو تمہارے پیچھے بچہ کھڑا ہے، اور کبھی میری دوست سے کہتی کہ چلی جاؤ یہ تو میری جگہ ہے. ہم نے سوچا کہ یہاں پہ ایسا کچھ بھی نہیں ہے، تو ہم اپنا ٹائم ویسٹ کرنے کی بجائے یہاں سے واپس چلتے ہیں. اور ویسے بھی چھٹی کا ٹائم ہونے والا تھا. تو جب ہم واپس آنے لگے تو اچانک سے ایک کلاس کے اندر سے بہت سارے چھوٹے بچوں کا شور سنائی دینے لگا، جیسے اسکول کے بچے کلاس میں ہوں اور شور مچا رہے ہیں. ہم اس کمرے کے پاس سے گزرے تو اندر دیکھا تو وہاں پہ کوئی بھی بچہ موجود نہیں تھا. جب ہم اس کلاس روم میں گئے تو وہاں ایسی اسمیل آ رہی تھی جیسے کوئی چوہا مر گیا ہو، لیکن دیکھنے میں وہ بہت صاف تھا. وہاں مٹی کا نام و نشان بھی نہیں تھا، اور ہر چیز ایسے ارینج تھی جیسے ابھی ابھی کوئی کلاس ہوئی ہو. ڈیسک اور چیئر بالکل صاف اور ارینج تھے. ایسا لگ رہا تھا کہ کوئی یہاں ابھی بھی ریگولرلی آتا ہے اور سب کچھ ٹھیک سے رکھتا ہے. ہمیں عجیب سا خوف آ رہا تھا. ہم نے ایک دوسرے کی طرف دیکھا اور کہا واپس چلتے ہیں، ڈر لگ رہا ہے اب. ہم کلاس روم سے باہر نکل کر آگے بڑھنے لگے تو ہمیں پیچھے سے ٹک ٹک کی آواز آئی، جیسے کوئی ڈنڈا زمین پر مار رہا ہو. ہم نے پیچھے دیکھا تو اسی خالی کلاس روم سے ایک بوڑھی عورت نکلی جس کی کمر جھکی ہوئی تھی اور وہ لاٹھی کے سہارے چل رہی تھی. اس کے کپڑے انتہائی گندے تھے. میری طرف اس کی کمر تھی لیکن میری دوست کی طرف اس کا چہرہ تھا. وہ آگے بڑھتی رہی، لیکن میری دوست اور میں جیسے برف کے ہو گئے تھے کہ ابھی تو یہاں کوئی بھی نہیں تھا، تو یہ عورت اچانک یہاں پہ کہاں سے آ گئی. پھر میں نے دیکھا کہ میری دوست کے فیس پہ ایسے ایکسپریشنز آ گئے تھے کہ لگتا تھا خوف سے مر ہی جائے گی. پھر میری دوست جلدی سے خود پر کنٹرول کر کے میری طرف آئی، میرا ہاتھ پکڑ کے تقریباً بھاگتے ہوئے ڈپارٹمنٹ سے باہر نکلے اور مجھے کہا کہ کوئی بات نہ کرنا اور بس نکلو یہاں سے، باہر باتیں کریں گے. جب ہم گراؤنڈ میں پہنچے تو میں نے پوچھا کہ کیا ہوا ہے تمہیں، تو اس نے کہا کہ تم نے اس کا چہرہ نہیں دیکھا، وہ اتنی خوفناک تھی کہ میں بیان نہیں کر سکتی. مجھ سے خوف سے ہلا بھی نہیں جا رہا تھا، لیکن پتہ نہیں اتنی ہمت کیسے آ گئی کہ میں تمہیں لے کر باہر آ گئی ہوں. وہ پتہ نہیں کیا چیز تھی، اس کے ہونٹ جیسے تھے ہی نہیں، اور اس کی دونوں آنکھیں ایسی تھیں جیسے جلی ہوئی ہیں اور بہہ گئی ہیں. یہ سب باتیں ہم گیٹ تک پہنچنے میں کر رہے تھے. پھر ہم دونوں اپنے اپنے گھر چلے گئے، اور پھر اس نے رات میں مجھے فون کیا کہ کل میں کالج نہیں آؤں گی، مجھے بہت تیز بخار ہے. 2 دن اس کو بخار رہا، پھر ہم کالج آ گئے. اس دن کے بعد ہم نے ڈیسائیڈ کیا کہ کالج کے کسی پرانے ڈپارٹمنٹ کو کبھی بھی ایکسپلور نہیں کریں گے،
اور نہ ہی کسی ایسی جگہ اکیلے جائیں گے جو سنسان ہو۔ آج بھی جب میں اس دن کو یاد کرتی ہوں تو وہ پرانا کلاس روم اور وہ بوڑھی عورت یاد آ جاتی ہے، اور مجھے اور میری دوست کو ابھی بھی اس سے ڈر محسوس ہوتا ہے۔ اگر آپ کو یہ سٹوری اچھی لگی تو ہمیں کمنٹس میں ضرور بتائیں، چینل کو سبسکرائب کریں تاکہ میں اس انسانوں اور جنوں سے بڑی دنیا میں گم نہ ہو جاؤں۔ اپنا خیال رکھیں، نماز کی پابندی کریں، ذکر و اذکار کریں۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے فی امان اللہ۔